ओके ग्रैंडमा, मुझे अभी हॉस्टल के लिए रवाना होना पड़ेगा। माय चाइल्ड, तुम्हें हॉस्टल पहुंचते तो रात बहुत गहरी हो जाएगी। दरमियान का रास्ता भी बहुत सुनसान है। इस वक्त मत जाओ, बेशक सुबह होते ही चली जाना। ओह नो ग्रैंडमा, मैं तो बस आपकी तबीयत का पता करने आई थी। मुझे हर हालत में सुबह 8 बजे दफ्तर पहुंचना है, क्योंकि बॉस के साथ एक अहम मीटिंग में जाना है ना। उसने वॉल क्लॉक की तरफ देखा जो रात के 10:15 बजा रही थी। देर होती जा रही है ग्रैंडमा, मुझे अब निकलना चाहिए। मगर लारा, अगर मगर कुछ नहीं ग्रैंडमा, मैं छोटी नासमझ बच्ची नहीं हूँ जो आप खौफजदा हो रही हैं। मुझे अपनी हिफाजत करनी आती है। और हाँ, हॉस्टल पहुँचते ही मैं अपनी खैरियत की इत्तला कर दूंगी आपको। बस अपना फ़ोन इंगेज मत रखिएगा। ओके ग्रैंडमा, टेक केयर, बाय। वो आबादी से दूर निकल चुकी थी। अभी पौने घंटे का सफ़र मज़ीद बाकी था कि कार के टायर्स बुरी तरह चरचराए। उफ खुदाया, उसने बाहर निकल कर देखा तो कार का एक टायर पंक्चर हो गया था। ओह, ये तो बहुत बुरा हो गया। मेरे पास तो एक्स्ट्रा टायर भी नहीं है। भाड़ में जाता बॉस और मीटिंग। मुझे ग्रैंडमा के घर से वाकई इस वक्त नहीं निकलना चाहिए था। उसने खुद को कोसते हुए चारों तरफ का जायजा लिया और फिर उसे एक तरफ 10-12 मकानात पर मुश्तमिल एक आबादी नजर आई। ओह शुक्र है, मुझे यहाँ से ज़रूर हेल्प मिल जाएगी। कुछ देर चलने के बाद वो सुनसान आबादी में दाखिल हुई। तमाम मकानात एक दूसरे से फासले पर बने हुए थे और सभी मकानात की लाइट्स ऑफ थीं सवाए एक मकान के। लगता है मुझे इस घर में जाना चाहिए। उसने वहां पहुंचकर डोरबेल बजाई। तकरीबन 27-28 साल के नौजवान ने दरवाजा खोला। लारा उसे देखकर ठिठक गई। वो नौजवान इस कदर खूबसूरत था कि वो तो अपनी पलकें झपकाना भूल गई। जी फरमाइए, उसने उकताहट से पूछा। वो, मेरी कार का टायर पंक्चर हो गया है और मेरे पास एक्स्ट्रा टायर भी नहीं है। क्या आप मेरी कुछ हेल्प कर सकते हैं प्लीज? रुकिए, मैं अभी आता हूँ। थोड़ी देर बाद वो एक टायर और औजार लेकर बाहर आया। चलिए मैं टायर तब्दील कर दूं। वो दोनों कार की तरफ चल पड़े। कुछ देर बाद वो नया टायर लगा चुका था। लीजिए मोहतरमा, आपका काम हो गया है। बहुत शुक्रिया, आपसे मिलकर मुझे बेहद खुशी हुई है। और मुझे भी। क्या आपसे दोबारा मुलाकात हो सकती है? श्योर, व्हाई नॉट। ये कहते हुए लारा ने उसे एक कार्ड दिया। इस पर मेरा मोबाइल नंबर लिखा है। आपका जब दिल चाहे मुझसे राब्ता कर सकते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगेगा। लारा अब कार में बैठ के आगे के सफर पर रवाना हो गई। सुबह वो अपनी हॉस्टल रूममेट और सहेली सूजन के कान खाने में मसरूफ थी। हाय सूजन, तुम सोच भी नहीं सकती वो कितना खूबसूरत है। अगर तुम भी उसे देख लो ना तो यकीनन मेरी तरह उसकी दीवानी हो जाओगी। और पता है सूजन, जब उसने मुझसे दोबारा मिलने का कहा तब तो मैं खुशी से पागल हो गई थी। हाँ लारा मैडम, अब तुम्हें उस हीरो की कॉल का इंतज़ार होगा जिसका तुम नाम तक नहीं जानती। और अगर उसने तुमसे राब्ता ना किया तो भी मैं उसका उम्र भर इंतज़ार करूंगी। मगर उम्र भर के इंतज़ार की नौबत ना पड़ी। रात का वक्त था और वो बेड पर लेटी उसके ख्यालों में गुम थी जब मोबाइल फ़ोन की बेल बजी। उसने मोबाइल फ़ोन उठाया। स्क्रीन पर किसी नंबर के बजाय 000 कॉलिंग लिखा था। उसने हैरत ज़दा होते हुए कॉल अटेंड की और स्पीकर ऑन किया। हेलो, लारा स्पीकिंग। आई एम रॉबर्ट। दूसरी जानिब से जानी पहचानी आवाज़ उभरी। अच्छा, तो आपका नाम रॉबर्ट है। लगता है तुमने मुझे पहचान लिया। हाँ, भला मैं अपने मोहसिन को कैसे भूल सकती हूँ। लारा, मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ। अरे क्यों नहीं, ये तो मेरी खुशकिस्मती होगी। आप बस जगह और वक्त बता दें, मैं वहाँ आ जाऊंगी। ठीक है, तो फिर वहीं चली आना जहाँ हम पहली बार मिले थे, यानी आपके घर। हाँ, तुम ठीक समझी। लेकिन कल रात 12 या 12:15 बजे तक तुम मेरे घर आ सकती हो। दरअसल मेरी दफ्तर से वापसी 11:30 पौने 12 बजे तक होती है
اور پھر پرسوں مجھے بزنس کے سلسلے میں 1 ماہ کے لیے لندن جانا ہے، اور جانے سے پہلے میں تم سے ضرور ملنا چاہتا ہوں۔ لارا نے مطمئن ہو کے حامی بھر لی۔ صبح وہ سوزن کو اپنی اور رابرٹ کی ہونے والی ملاقات کے بارے میں بتا رہی تھی۔ لارا، تمہیں وہاں ہرگز نہیں جانا چاہیے، تم اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی ہو یار، کہ وہ کون ہے اور جانے اس کا مقصد کیا ہے۔ اتنے ویرانے میں، اور وہ بھی اتنی رات گئے جانا کہاں کی عقل مندی ہے لارا؟ اوفو سوزن، ایسی باتیں بند کرو، مجھے ہر حالت میں جانا ہے۔ تو پھر ٹھیک ہے لارا، میں بھی تمہارے ساتھ جاؤں گی، کیونکہ اتنی رات کو اکیلے جانا ٹھیک نہیں۔ پھر رات کو وہ دونوں ہاسٹل سے بہانہ بنا کر نکل پڑی اور 12:15 بجے کے قریب اپنی مطلوبہ جگہ پر پہنچی۔ تم اندر جاؤ لارا، میں یہیں ہوں گی، اور کسی قسم کا خطرہ محسوس ہو تو پلیز مجھے کال کر لینا۔ ارے سوزن، تم تو حد سے زیادہ شکی ہو یار، ایسا ویسا کچھ نہیں ہوگا۔ لارا نے ڈور بیل بجائی ہی تھی کہ رابرٹ نے جھٹ سے دروازہ کھول دیا۔ ارے کیا آپ دروازے سے چپکے کھڑے تھے؟ بس یہی سمجھ لو، میں سخت بے چینی سے تمہارا انتظار کر رہا تھا لارا، اور میں بھی تم سے ملنے کو بے حد بے قرار تھی۔ آؤ لارا، ٹیرس پر چلتے ہیں، مجھے کھلی فضا میں گپ شپ کرنا بہت اچھا لگتا ہے۔ پھر وہ دونوں ٹیرس پر چلے آئے اور باتیں کرنے لگے۔ تمہیں پتا ہے لارا، آج 14ویں کی رات ہے، اور یہ 14ویں کا چاند کتنا خوبصورت دکھائی دے رہا ہے نا؟ رابرٹ کی نظریں روشنی بکھیرتے چاند پر ٹھہر گئی تھیں، اور لارا بھی دلچسپی کے ساتھ پورے چاند کو دیکھ رہی تھی۔ 14ویں کے چاند کی کرنیں جب مجھ پر پڑتی ہیں نا، تو میں آپے سے باہر ہو جاتا ہوں، پھر مجھے کوئی ہوش نہیں رہتا، بس پھر میرے دماغ پر ایک ہی بات سوار ہو جاتی ہے۔ رابرٹ کی نظریں چاند سے ہٹ کر اب لارا کی گردن پر جمی تھیں۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھیں، دانت نوکیلے ہو کر باہر کو نکل آئے۔ اس کا خوبصورت چہرہ کسی خوفناک بھیڑیے کی مانند ہو چکا تھا۔ لارا چاند کو دیکھنے میں اتنا مگن تھی کہ اس کو رابرٹ میں ہونے والی تبدیلی کا احساس ہی نہ ہوا، اور پھر جب اس کی نظر اچانک رابرٹ پر پڑی تو وہ پوری طرح سے چیختی چلی گئی۔ سوزن جو باہر کھڑی تھی، اس نے جب لارا کی چیخ سنی تو فوراً لارا کو فون ملایا۔ لارا کی حالت غیر ہو رہی تھی۔ بھیڑیے نما درندہ لارا کی جانب بڑھنے لگا۔ اسی وقت لارا کا موبائل فون بج اٹھا۔ یہ دیکھو، میری دوست تمہارے مکان کے سامنے کھڑی ہے، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، دور ہٹو مجھ سے۔ رابرٹ نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ دہشت ناک مسکراہٹ لبوں پر لایا، جس کا مطلب تھا کہ اسے کسی کی پرواہ نہیں۔ لارا نے بھاگنا چاہا، مگر افسوس وہ اپنا بچاؤ نہ کر سکی۔ سوزن سمجھ گئی کہ ضرور کوئی گڑبڑ ہے۔ اس نے سوچا کہ آس پاس بنے کسی گھر سے مدد لینی چاہیے۔ وہ ایک گھر کی طرف دوڑی اور گیٹ بجانا شروع کر دیا۔ ایک آدمی باہر نکلا۔ کیا بات ہے لڑکی، کون ہو تم، اور رات کے اس پہر کیا ہوا ہے تمہیں؟ جی وہ آپ مکان دیکھ رہے ہیں نا، ادھر میری دوست آئی ہے رابرٹ سے ملنے، لیکن اندر کچھ گڑبڑ لگتی ہے، آپ میری مدد کیجیے پلیز۔ رابرٹ کے گھر؟ مگر کیوں؟ رابرٹ کا مکان تو ایک عرصے سے بند پڑا ہے، کیا وہ رابرٹ کی کوئی رشتہ دار ہے؟ اور تمہیں کس قسم کا خطرہ محسوس ہوا ہے؟ رابرٹ نے اسے رات 12 بجے کے بعد اپنے گھر آنے کی دعوت دی تھی، مگر اچھا دیکھیے پلیز، آپ باتوں میں وقت ضائع نہ کریں، ہماری مدد کریں۔ اف وہ لڑکی، جانے تم کیا کہہ رہی ہو؟ رابرٹ بھلا کیسے دعوت دے سکتا ہے؟ اس کو تو مرے 10 سال سے زائد عرصہ گزر چکا ہے۔ واٹ؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں اس کا مکان کتنا روشن ہے۔ آدمی نے اندھیرے میں ڈوبے رابرٹ کے مکان کی طرف دیکھا، پھر سوزن کو غصے سے گھورتے ہوئے کہنے لگا، کیا پاگل ہو گئی ہو؟ ذرا آنکھیں پھاڑ کر دیکھو۔ سوزن نے رابرٹ کے مکان کی جانب دیکھا، واقعی وہاں تو مکمل اندھیرا تھا۔ چلو بھاگو یہاں سے، پاگل کہیں کی۔ آدمی نے یہ کہتے ہوئے دروازہ بند کر دیا۔ سوزن اب کار کی طرف بھاگی۔ وہ جلد از جلد یہاں سے نکلنا چاہتی تھی،
لیکن وہ بھی لارا کی طرح اپنی جان نہ بچا پائی۔ رابرٹ کے مکان سے رابرٹ کے 2 ہاتھ لمبے ہو کر سوزن تک پہنچے اور اس کی گردن کو دبوچ لیا۔ سوزن بری طرح تڑپتی رہی، مگر کچھ ہی دیر بعد اس کا جسم بھی بے جان ہو گیا۔ خونی درندہ رابرٹ کے روپ میں جو یہ بھیانک کھیل کئی ماہ سے کھیل رہا تھا، وہ بھلا کیسے برداشت کر لیتا کہ اس کا راز کسی پر فاش ہو جائے؟